آپ شرمائے نہیں خاک پہ بیٹھنے کے لیے، شام غریبہ احساس کریں، اسی خاک پر زینب و کلثوم بیٹھی ہوئی تھی۔ عزاداران مظلوم کربلا سنیں گے، صاحبان اولاد موجود ہیں۔ عزاداروں، شام غریبہ کا وہ منظر آپ کے درمیان پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اکثر آپ ذاکروں سے سنتے ہیں کہ شام کو غریبوں کی شام کہا جاتا ہے، بیواؤں کی شام کہا جاتا ہے، یتیموں کی شام کہا جاتا ہے۔ اولاد والوں، آؤ ایک یتیم بچی کی مصیبت سنو کہ جس کے دامن میں آگ لگی ہے، کانوں کی لفیں پھٹی ہوئی ہیں، کانوں سے خون جاری ہے مقتل کی طرف۔ بابا او میرے غریب بابا، او میرے مظلوم بابا، کھیتی چلی جا رہی ہے۔ ایک نشیب سے آواز آئی، عزاداروں وہ نشیب سے آواز کیا آئی ہے، نوحے میں سنیں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ شام غربت ہے، دھواں پھیلا ہوا ہے، ہر طرف بن میں اندھیرا چھا گیا ہے۔ ایک یتیمہ جس کا دامن جل چکا ہے، خون کانوں سے مسلسل بہ رہا ہے۔ ہائے بابا کہے کہ روتی جا رہی ہے، اور مقتل سے صدا یہ آ رہی ہے، یا بنیا یا سکینہ آ میری جان، آ سکینہ یا بنیا یا سکینہ آ میری جان، آ سکینہ۔ ہر طرف جنگل میں چھایا ہے اندھیرا، تو کہیں بن میں بھٹک جائے چین سے سونا میسر اب نہ ہوگا، آج سے یہ خاک ہی بستر ہے تیرا، یہ اذیت کا سفر لمبا ہے بی بی، آ ذرا کچھ دیر میرے پاس سو جا۔ اے یتیمائے میری غم خارا جا، اب کہاں ہوگا تیرا دیدار جا، پھر کہاں پاؤں گا میں تجھ کو پیارا،
اللہ مسلمان جو کو خط پیش کرے کر رہی ہے تو میری غربت کا ماتم کر رہا ہوں میں تیری حالات کا ماتم آ میری لاکھ سے جگر آپس میرے مل کے ہم دونوں کرے فرقات کا ماتم اپنے دل کی کچھ تو میں حسرت نکالوں ظلم سے کچھ دیر ہی تجھ کو بچالوں یہ میرا سینہ تو تیروں سے بھرا ہے آ تجھے میں اپنے پہلو میں سلا لوں اب یہاں سے بند سنے مومنین جس وقت جناب سکینہ اپنے بابا کے لاشے کے قریب پہنچی ہے جناب سکینہ اور لاشے حسین کی کیفیت کیا تھی سنے انشاءاللہ مصاب ہوں گے یا مولیا باپ کے نزدیک پہنچی جب یتیمہ ہو گئی حیران تھا منظر ایسا دیر تک تو یہ سمجھ پائی نہ دکھیا لاش پہ ہے تیر یا تیروں پہ لاشا بابا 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 آپ کیا بچھڑے قیامت آ گئی ہے ظلم ہے جو رو جفا ہے بے بسی ہے آگ ہے جلتے ہوئے خیمے ہے بابا خوف سے سہمے ہوئے بچے ہے بابا بے ردا بے آسرا اہل حرم ہے نفس ہم کو ستایا جا رہا ہے جس کا جی چاہے وہ آ کے مارتا ہے عزاداران مظلوم کربلا صاحبہ علی اولاد موجود ہیں جناب سکینہ نشیب میں پہنچی ہیں جناب سکینہ کہتی ہے بابا جب سے آپ رخصت ہوئے ایک پل کے لیے سونا نصیب نہیں ہوا بابا بابا تھوڑی دیر اپنے پہلو میں سلا لو بابا بابا قدم قدم پر آپ کی بچی کو ستایا گیا ہے بابا کبھی تازیانے مار کے رلایا گیا ہے کبھی تماچے مار کے رلایا گیا ہے بابا اتنا بتا دے کیا کسی کا باپ دنیا سے گزر جاتا ہے تو اس کو تماچے مارے جاتے ہیں بابا سنے عزاداران مظلوم کربلا قیامت کا بند پیش کر رہا ہوں سنے ہر نفس ہم کو ستایا جا رہا ہے جس کا جی چاہے وہ آ کے مارتا ہے
نہ تسلی نہ دلاسا دے رہا ہے، جو بھی آتا ہے وہ ایزا دے رہا ہے، کیا یتیمی کا یہی مطلب تھا بابا، آپ کا قاتل مجھے مارے تماشا، اٹھ کے دیکھو میری حالت کیا ہوئی ہے، ہائے رو رہی ہے، ہائے رو رہی ہے، ہائے اے ندیم اس غم زدہ کے بین سن کر، لاش سرور کی تڑپ اٹھی زمین پر، دی صدا شہنے یہ وقت امتحا ہے، صبر کر بس صبر کر اے میری دختر، سلامت رہیں یہ عزادار بی بی، انہیں کوئی غم نہ دینا سوائے غم حسین کے،